बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। बिलाखिर इमरान खान साहब ने इजाज़त दे दी है जी कुछ तहलकाखेज़ दस्तावेज़ात अफशा करने के हवाले से, उन कागजात से मुतलिक, उन दस्तावेज़ात से मुतलिक बताएं जिसकी बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट की गई। किधर से मलिक रियाज को जोड़ा गया, किधर से 190 मिलियन पाउंड को जोड़ा गया, फिर अल-कादिर ट्रस्ट को, सब कुछ चीज़ें जनाब व्लॉग में ये अहम चीज़ है जो इमरान खान साहब की इजाज़त है। और उन्होंने बाकायदा तौर पर कह दिया कि जाके पब्लिक को बता दें कि ये जो कह रहे हैं वो सरासर झूठ है। बिलावल भुट्टो साहब का जी तारीखी यूटर्न, जी हाँ, उससे मुतल्लिक आगाह करना है क्योंकि नया वर्जन लॉन्च हो रहा है ना पीपल्स पार्टी का। जरदारी साहब के इंटरव्यू के बाद वाला वर्जन वो अब लॉन्च हो रहा है। हदूद व क़यूद समझा भी दी गई हैं, बता भी दी गई हैं, और मुस्तकबिल का इन्होंने जो मंजर कशी की है उससे भी मुतल्लिक मैं आपको बता देता हूँ जी। काजी फाइज़ साहब को इमरान खान साहब ने इम्तिहान में डाला है, एक ख़त लिखा है कि ये आपका काम है इन चीज़ों पे तवज्जो देने का। उन ख़त के पॉइंट्स वो आपके साथ शेयर करने हैं। इधर वकला आपस में ही लड़ रहे हैं और नुकसान पार्टी का हो रहा है, उसकी भी कुछ तफसील आपके सामने रखनी है। तो सबसे पहले जी जनाब बाप बेटे के मुतलिक बता देते हैं जी। कोयटा में वालिद और साहबजादे ने पावर शो किया, जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने डैमेज कंट्रोल करने की भरपूर तरीके से कोशिश की। पता चल गया जी जो पिछले 10 दिनों से एपिसोड थी ना, वो अब उसका तमाम चीज़ें डिसाइड हो चुकी हुई हैं। अब किस तरीके से किस लाइन पे किस पैराए पे चलना है, आपस के इख्तलाफात ख़त्म हो गए हैं, ये सब कवर करने की बहुत कोशिश की गई और बहुत कामयाबी से कोशिश की गई। क्योंकि चीज़ें नॉर्मल रहें तो समझ में आती है, ओवर हो जाए तो पता चल जाता है कि पिछला नुकसान कवर करने की कोशिश की जा रही है। बिलावल साहब ने बहुत तारीफ़ें की आज अपने वालिद साहब की, हैरान कुन तारीफ़ें कर दी। कहाँ वो बाबे बिठा रहे थे, आज बाबे की बहुत ज़्यादा तारीफ़ें कर रहे थे। उन्होंने कहा बाबा तगड़ा, जी हाँ, बुज़ुर्गों वाली बात पर उन्होंने पूरा यू टर्न लिया। फिर जरदारी साहब उनकी गुफ्तगू से इतना खुश हुए तो उन्होंने वो जो पगड़ होती है ना, टर्बन, जी हाँ, बलोची रवायती पगड़, उन्होंने अपने सर से उतारी और सारी पब्लिक के सामने उन्हें बिलावल साहब के सर पर सजा दी। यानी बता दिया सबके सामने कि भाई यही मेरा जानशीन है। मेरी बातों को, उन चीज़ों का मतलब ये नहीं था कि पता अंडर ट्रेनिंग ज़रूर बच्चा है हमारा, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। तो आज बिलावल साहब ने कहा नून लीग शहज़ादी जो है ना वो शोबदाबाजी करती है, सियासत की शोबदाबाजी करती है। अच्छा, यहाँ तक तो उन्होंने बताया शोबाजी करती है, लेकिन साथ ही उन्होंने फिर एक नया ज़बरदस्त यूटर्न लिया। उन्होंने कहा कि अब एक नए मिसाक जमहूरियत की ज़रूरत है। एक तो पहले हुआ था ना नून लीग और पीपल्स पार्टी में, उन्होंने कहा नहीं अब नए मिसाक जमहूरियत की बात है। अब बताएं इससे बड़ा कोई यूटर्न होगा? बंदा चंद दिन पहले तक सवात में कह रहा है मैं कल्ला ही काफ़ी हूँ जनाब, मैं अकेले ही आपको वज़ीर आज़म मैं बनूंगा। ये तो सारी सियासी जमात, मौलाना फजल रहमान साहब भी कह रहे हैं मैं वज़ीर आज़म बनूंगा, ANP भी कह रही है वज़ीर आज़म हमारा होगा, ये तो सभी कहते हैं, कहने में क्या हर्ज है। लेकिन ये लफ्ज़ कि एक नया मिसाक जमहूरियत की ज़रूरत हो, इट मीन्स अलॉट। जी हाँ, पहले साहब कह रहे हैं मैं अकेला काफ़ी हूँ, और मेरा ख्याल है ये जो लाइन है ना, ये जरदारी साहब के इंटरव्यू के बाद इसकी अंडरस्टैंडिंग हुई है बिलावल साहब को। फिर वो दुबई में जो गुफ्तगू उनकी वालिद की हुई है, तो ये है, तो बहुत ज़्यादा लचक आई है। मतलब अगली बारी इस लचक का मतलब ये है कि अगली बारी, मैंने कहा इस बात को लिख लें, जो हुकूमत है ना अगर बनेगी तो नून लीग और पीपल्स पार्टी की मिलकर बनेगी। हाँ, इनका जितना हिस्सा है, नहीं तो बजिंजो साहब आज बाप पार्टी का एक रुकन में शामिल ना होता तो उनको भी उनकी हद और क़यूद के मुताबिक हिस्सा दिया गया ना। साबिक वज़ीर आला हैं, बाप पार्टी का हिस्सा है, वो पीपल्स पार्टी में, बाकी पूरी बाप पार्टी नून लीग में, ये कैसे हो सकता है? तो अगलों ने भी कहा ज़रा तोहफ़ा हमारी तरफ से भी रख लें, तो ये तोहफे भी साथ साथ चल रहे हैं ना। तो नून लीग और पीपल्स पार्टी, जी हाँ, यकजान दो कालिब या दो कालिब यकजान जो कुछ भी है ये है। तो ये नया शो था जी, अपडेट वर्जन पीपल्स पार्टी का जो आज दिखाया गया है। उधर अल-कादिर ट्रस्ट केस में जी बहुत हाइप बनाई गई थी और इमरान खान साहब के ऊपर के जी उन्होंने मलिक रियाज के साथ बड़ी अंडरस्टैंडिंग की और सुप्रीम कोर्ट के जुर्माने में अंडरस्टैंडिंग की, फिर 190 मिलियन पाउंड में उनको फैसिलिटेट किया, और फिर ये सब कुछ करने के बाद उसके बस उन्होंने जो सूफ़ी यूनिवर्सिटी है अल-कादिर ट्रस्ट वाली, और उसकी ज़मीन कायम की और फिर ज़मीन पर वो कायम किया। तो इमरान खान साहब ने अपने वकला को इजाज़त दे दी है जी। उन्होंने कहा जी इसकी तफसीलात पब्लिक कर दें, और जब पब्लिक हुई है तो वकील हैं इंतज़ार हुसैन पंचोता, जी हाँ, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तफसीलात रखना शुरू कर दी हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें बताया कि किसने क्या किया था और ये केस कैसे बनाया गया, ट्रस्ट की कानूनी हैसियत क्या है ये भी बताया। उन्होंने कहा इस पूरे अल-कादिर ट्रस्ट केस में इमरान खान का कोई अमल दखल है ही नहीं, इस ट्रस्ट में कहीं इमरान खान साहब का नाम तक नहीं है, सिर्फ बुशरा बीबी जो हैं वो एक ट्रस्टी की हैसियत से काम कर रही हैं और इसे बिल्कुल शौकत खानम की तर्ज पर चलाया जा रहा है।
تو یہ جتنے بھی الزامات جو باتیں ہیں اور یہ ہیں سب کی سب بے بنیاد ہیں. انہوں نے کہا پبلک کو بتائیں کہ یہ سب تفصیلات ہیں. تو انہوں نے یہ بتائی باقاعدہ طور پر. انتظار اسد مشہودہ نے پبلک کو بتایا کہ اس میں عمران خان صاحب کا کوئی ذہن نہیں ہے، صرف اور صرف ایک کے بعد ایک کسی کیس میں عمران خان صاحب کو پھنسانے کی کوشش. اور یہی وجہ ہے کہ جس میں عمران خان صاحب کا جسمانی ریمانڈ نہیں دے رہے، اور عمران خان صاحب کی جو ضمانت ہے وہ ڈیو ہو چکی ہے، ڈیو ٹو جوڈیشل ریمانڈ. یہ ہے ہی کچھ نہیں عمران خان صاحب کا اس کے اندر معاملہ. دوسری طرف جی عمران خان صاحب کے وکیل آپس میں لڑ رہے ہیں. شعیب شاہین صاحب جی کور کمیٹی کے رکن بھی ہیں، ترجمان بھی کہلاتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہے ان کی. انہوں نے کل کی جو پریس کانفرنس تھی نا بیرسٹر علی ظفر صاحب کی جو گور صاحب کے ساتھ کھڑے کر ہوئی تھی، انہوں نے کہا وہ پری میچور پریس کانفرنس تھی. یہ انہوں نے لفظ استعمال کیا. پہلے شعیب شاہین صاحب مروت صاحب کی جو گفتگو تھی ایک دن پہلے کی، اس کو بھی ڈینائل میں کہہ چکے کہ بھی ایسی کوئی باتیں نہیں ہوئی. لطیف کھوسا صاحب کہہ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب ہی چیئرمین ہیں اور میں آج بھی قائم ہوں، کوئی اور چیئرمین نہیں ہو سکتا، ایسی کوئی سجیشن نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں میں اپنے الفاظ پہ قائم ہوں. تو ان ساری باتوں میں یہ وکیل آپس میں جو لڑ رہے ہیں، پر نقصان عمران خان صاحب کے کاز کو ہو رہا ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے کاز کو ہو رہا ہے کہ ان چیزوں سے نا ورکر کنفیوژن کا شکار ہے. اور ورکر کنفیوز ہو گیا تو پھر ابھی آپ ورکر کی سر پہ ہیں، لیڈر تو آپ کے پاس ہے کوئی نہیں، جو ہے وہ جیل میں یا انڈر گراؤنڈ ہے. تو ورکر کے سر پہ ہی آپ لوگ چڑھ رہے. تو آپ ورکر کو ہی کنفیوز کر دیں گے تو میرا خیال ہے کہ پھر حکمت عملی اور اسٹریٹجی کیسے بنائی جائے گی. تو الٹیمیٹلی یہ جو لانڈری دھوتے ہیں نا چوک پہ آ کے، تو وہاں نہ ہی دھوئیں، ذرا گھروں کے اندر ہی دھوئیں تو زیادہ مناسب. اب یہ چیک کر لیں کہ عمران خان صاحب کی موجودگی کتنی امپورٹنٹ ہے. اور وہ جو اصل مقصد کہتے ہیں نا شہباز گل صاحب کے، اصل مقصد تو عمران خان صاحب کو اسکرین سے آؤٹ کرنا ہے، ان کو دوڑ سے باہر کرنا ہے، ان کو مائنس کرنا ہے. تو ان سارے چھوٹے چھوٹے پڈے کبھی سنا تھے آپ نے؟ نہیں سنے تھے نا جناب. ان سب کو روک کے رکھا ہوا تھا. دس از کال لیڈر. اور لیڈرشپ کو جب اندر کرے تو پھر اس طرح کی چھوڑی امیچور چیزیں سامنے ضرور آتی ہیں. ادھر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے شو کاز سے متعلق تو میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے دوسرا شو کاز نوٹس بھی چیلنج کر دیا. اس کا فالو اپ کچھ آیا جی. خواجہ حارث صاحب اور لطیف کھوسا صاحب کے ذریعے انہوں نے درخواست دائر کی جی. انہوں نے کہا جو پہلا نوٹس تھا نا وہ 2 کے مقابلے میں 3 کی اکثریت سے آیا تھا سامنے، اور دوسرا نوٹس 4 کے مقابلے میں 1 کے مقابلے میں 4 کی اکثریت سے آیا تھا. تو یہ تو بڑا تضاد ہے. پہلے 3 جج کہہ رہے ہیں کہ یہ بنتا نہیں ہے شو کاز دینا، اسی میں 3 جج میں سے ایک اور جج مل کے کہہ رہا ہے کہ جی دوسرا شو کاز بھی دے دو. انہوں نے کہا یہ چیزیں کنفیوژن کریٹ کرنی ہے، کھلی عدالت میں میرا کیس سنا جائے تاکہ پبلک بھی دیکھے یہ ہو کیا رہا ہے. انہوں نے کہا 24 نومبر کا شو کاز کالعدم قرار دیا جائے، کیونکہ پہلا شو کاز کے جواب میں یہ دوسرا تھا ہی نوٹس کا کہ اس کے نقائص کو دور کیا جائے. اور میرے خلاف بدنیتی پر مبنی یہ مہم ہے اور اس کو عدلیہ پر وہ حملہ ڈکلیئر کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جو ٹیکس پیئر ریٹرنز کی جو تفصیلات ہیں، ایک جج کی تفصیلات کیسے کسی کے پاس جا سکتی ہیں. اور میرے وکیل نے جس وکیل نے بھی میرے خلاف یہ شکایت دائر کی ہے اس نے غیر قانونی کام کہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے ان کے پاس. بہرحال یہ تو ادھر ہے. ادھر عمران خان صاحب نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نام ایک خط لکھا جی، جس میں پاکستان تحریک انصاف کی گرفتاریوں اور جبری گمشدگیوں کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا. انہوں نے کہا یہ وقت ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے آپ کو اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے. لیول پلینگ فیلڈ پر توجہ دلائی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کہ پاکستان تحریک انصاف کو نہ کسی جلسے کی نہ کسی کارنر میٹنگ کی کسی چیز کی کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. اور اپنے مقدمات کا بھی حوالہ دیا انہوں نے اس خط میں. اور انہوں نے کہا ہمیں کسی قسم کی سیاسی سرگرمی کی اجازت نہیں ہے، آپ الیکشن کمیشن کو پابند کریں. انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے. اور صحافیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے یہ بھی بتایا. دیگر تمام حالات پر انہوں نے توجہ دلائی. اب دیکھیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس درخواست کا جواب دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں، اس خط کا جواب دیتے ہیں کہ نہیں دیتے، یا اپنے کانڈکٹ سے ثابت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے اپنی حجت تمام کر دی قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے. اب دیکھیں اخلاق کی کون سی اقدار ادھر موجود ہیں تو جس کی بنا پر وہ کوئی فیصلہ سناتے ہیں. کچھ درخواستیں تو ساری گئی نہیں ہیں، درخواستیں تو ساری گئی نہیں ہیں، وہ کسی نہ کسی پلیٹ فارم پر جا کر روک دی جاتی ہیں. تو یہ بہر انہوں نے کھلا خط کہہ لیں یہ عمران خان صاحب نے بھیجا. دوسرا جی توشہ خانہ آپ کو پتہ فوجداری کیس مقدمے تھا جس میں عمران خان صاحب کی اہلیت پہ سوالیہ نشان ہے، نااہل ہوئے ہیں، جس کی سزا تھی عمران خان صاحب کی وہ سزا معطل ہوئی بھی ہے لیکن نااہل ہیں. تو آج اس کو چیلنج کیا گیا ہوا تھا. تو لطیف کھوسا صاحب نے کہا عدالت کے سامنے کہ جی میرا کلائنٹ ہے، اس نے الیکشن لڑنا ہے، پاکستان کی اتنی بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہے، تو یہ جان بوجھ کے کیوں ان چیزوں کو روکا گیا تاکہ ان کی جب سزائیں معطل ہو گئی تو ان کو اہلیت بھی ان کی بحال کی جائے. تو جج صاحب کافی کنونس تھے لیکن پھر الیکشن کمیشن کے وکیل نے مخالفت کی. انہوں نے کہا جی ماضی میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. تو عدالت نے وجہ مانگی ہے. انہوں نے کہا وجہ بتا دیں اور 2 ہفتے کا وقت دے دیا ہے، یعنی 2 ہفتے میں
پی ٹی آئی کے انتخابات ہو چکے ہوں گے، نئے چیئرمین گوہر صاحب بن چکے ہوں گے، لیکن بہرحال جان بوجھ کے یہ طوالت ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں اتنا فرق ضرور سامنے ہو رہا ہے کہ ایک طرف عمران خان صاحب کے کیسز ہیں کہ 2 ہفتے کی، اور ایک طرف نواز شریف صاحب کے کیسز ہیں کہ گھنٹوں کا ٹائم ہی نہیں ہے نا کمال؟ اس کمال کو آپ اور میں دونوں انجوائے کر رہے ہیں۔ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔